صلى الله عليه وسلم دوراني حاجة سرنك ويقولوا لتأخذوا مناسككم إلى يصحابه إلى مسلمان بايو إلى أمتيو باسا چیزو تایمز کیا کرنو باسا چیزو تایی حجیت مناسک حجیت تیزر باب حجیت ارکان حجیت طریق اشناور ولیو حجو میری حجیت کن چکار ولیو حجو حجیت حجیت طریق کیسے ان پت کیا فرمو رہا کیسے حجو میری حجیت طریق منش فَإِنِّي لَا عَبْرِي پس بے شک بچو سزانا جواب تو منیم دپن زانن چو سولیم پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جی مطم ربس برابر کن یکن رب چو سمی بصیر یکن رب چو برکن سنس کا تبوزن وولتا جواب دن وولتا مدد کرن وول یکن چو اکن پیغمبر تو آمود دن برابر مرتب یکن چو انبیان آمود دن یکن چو اولیان تی آمود دن دپن یمتش بوزن وول یمتش مدد کرن وول یکن رب چو کرن مدد یکن تیم مدد کرن وول مگر پیغمبر پیغمبر سوزمت چا پیزی ہوئی کنیم چا پیزی ہوئی ایسا ایک اپنس گیزی مگر پیغمبر چا معصوم آسی تم انہوں نے ذاہ کے اچھے زانا آئے تم انہوں نے پوچھے کیوں تھی زانا آئے اللہ وحی یہ اللہ تعالیٰ سے طرف اس قرآن وحی والمی انفارمیشن مول میں اس رب سے مسیج ہے یہ مسیج من اس کی تھی زانا آئے تعالیٰ اس نے زانا کیا ہونا صحابت اے صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم بلے ریجیو حجی ارکان میں اس نے کہہ زی فَإِنِّي لَا أَدْرِي لَعَلَّ لَا أَحَجُّ بَعْدَ حَجَّتِي هَذَا اے میرے صحابو بولے ہیں جو طریق حج بکیز برا چیزوں کو زانا میں نہ چھن پائے خبر کو بیا حج حقا کرے یا تو حج دویم حج نہ حقا کرے نہ دماغ کو پرکتیز بلاک سٹائلی مگر میں حج باسل شاید آسن کو دویم حج اسمیز یہ میں حج پات خبر پیسی سب کیا ملاقات نہ سب کیا ملاقات ایتو مسلمانو حجت دلو ویدہ روز حج پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم جنت اشارت موتس کن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم.